वालेकुम। टीवी टुडे में खुश आमदीद। मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि कोरोना हुआ बेकाबू। एसओपीज और पाबंदियां आवाम की लापरवाही से बेअसर हो गईं। पाकिस्तान में कोरोना 24 घंटों में रिकॉर्ड 118 इंसानी जिंदगियां निगल गया। अमवात 15,619 हो गईं। मजीद 4,318 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 7,30,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 6,38,000 अफराद सेहतयाब, जबकि 76,000 मरीज ताहाल जेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 118 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 7,062, सिंध में 4,530, खैबर पख्तूनख्वा में 2,683, बलूचिस्तान में 217, गिलगित बल्तिस्तान में 103, आज़ाद कश्मीर में 407 और इस्लामाबाद में 617 अमवात हो चुकी हैं। 24 घंटों में 4,318 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 2,53,000, सिंध में 2,70,000, खैबर पख्तूनख्वा में 1,275,000, बलूचिस्तान में 20,397, गिलगित बल्तिस्तान में 5,130, आज़ाद कश्मीर में 14,687 और इस्लामाबाद में 66,983 अफराद कोरोना का शिकार हुए। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 29,59,000 हो गई। मरीजों की तादाद 13,73,00,000 हो गई। 11,05,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 5,77,000, ब्राज़ील में 3,55,000, भारत में 1,71,000, मैक्सिको में 2,10,000, रूस में 1,03,000, फ्रांस में 99,135, बरतानिया में 1,27,000 और सऊदी अरब में 6,765 अमवात। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं कि स्कूलों की बंदिश बहुत मुश्किल फैसला है। ऑनलाइन तदरीस का सिलसिला जारी है, ताहम क्लासों के अंदर तालीम का कोई नेमुल बदल नहीं। इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद का कहना था कि हम कौम और बच्चों के मफाद में फैसले कर रहे हैं। हम मिलकर इस आफत का मुकाबला करेंगे। चैलेंजेस अभी तक मौजूद हैं, उनसे सीखना भी है। शफकत महमूद ने मजीद कहा, कोरोना की तीसरी लहर बहुत बड़ा चैलेंज है। तमाम सूबों ने तालीम के मैदान में मुत्तफिका फैसले किए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की तबीयत नासाज। आज बुलाया जाने वाला एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास मुलतवी कर दिया गया। आइंदा इजलास कब होगा, इस बारे में अभी तक कोई तारीख नहीं दी गई। अहम खबर है, आपको बताएं कि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की तबीयत नासाज। आज बुलाया जाने वाला एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास मुलतवी कर दिया गया। आइंदा इजलास कब होगा, इसके बारे में अभी तक कोई तारीख नहीं दी गई। दूसरी जानिब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इजलास आज होगा। मौलाना फजल रहमान इजलास की सदारत करेंगे। मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह पर होने वाले इजलास में अपोजिशन जमातें भी शिरकत करेंगी। पीपल्स पार्टी और एएनपी का मामला भी ज़ेरे गौर आएगा। पीडीएम की मुस्तकबिल की हिकमत अमली का जायजा लिया जाएगा। अहम खबर है, आपको बताएं कि मौलाना फजल रहमान की तबीयत साजगार होने के बाद आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक का इजलास बुला लिया गया। मौलाना फजल रहमान इजलास की सदारत करेंगे। मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह पर होने वाले इजलास में अपोजिशन जमातें शिरकत करेंगी। पीपल्स पार्टी और एएनपी का मामला भी ज़ेरे गौर आएगा। पीडीएम की मुस्तकबिल की हिकमत अमली का जायजा लिया जाएगा। आपको बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पीडीएम के तमाम ओहदों से एहतजाजन मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, सियासी इत्तेहाद में किसी किस्म के शोकॉज नोटिस की मिसाल नहीं मिलती। शोकॉज नोटिस पर पीपल्स पार्टी और एएनपी से मुआफ़ी मांगी जाए। एएनपी को अकेला नहीं छोड़ेंगे, उनके साथ खड़े हैं। सियासत इज्जत और बराबरी की बुनियाद पे की जाती है। हम पर कोई फैसला मुसल्लत ना करे, जिसको इस्तीफा देना है दे, लेकिन किसी पार्टी को डिक्टेट ना किया जाए। पंजाब में सेनेट की 5 नशिस्तें पीटीआई को दी गईं, तो क्या कोई नोटिस दिया गया था? Item number 4, resignations from the assemblies as recommended by the Pakistan Democratic Movement. The Pakistan People's Party Central Executive Committee
maintains its position that the resignations from the national and provincial assemblies of Pakistan should be an atom bomb, आखिरी हथियार होना चाहिए. कल हमारा मौक़िफ़ ये था, आज हमारा मौक़िफ़ ये है, और आने वाले कल भी ये हमारा मौक़िफ़ रहेगा. हम समझते हैं कि ये मौक़िफ़ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारीख़ी मौक़िफ़ भी रहा है, कि ये मौक़िफ़ सही साबित हुआ. That the Pakistan People's Party's position that we must not abandon Parliament, that we must not abandon the electoral battleground, that we must not abandon the Senate battleground, has been vindicated. सिर्फ और सिर्फ बाय इलेक्शंस में हिस्सा लेके पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने हुकूमत को एक्सपोज कर लिया, दुनिया को दिखा दिया कि पाकिस्तान की अवाम ऑपोजिशन के साथ है, हुकूमत के साथ नहीं है. अगर हम दूसरे जमातों के कहने पे चलते और यही बाय इलेक्शन सेनेट से पहले बॉयकॉट करते और पाकिस्तान तरीके इंसाफ ये सारे सीट्स मुफ्त में लेते, तो ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, ऑपोजिशन की सियासत के लिए, पाकिस्तान के अवाम के मुफाद के लिए एक अच्छा स्टेप नहीं होता. आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ में जहांगीर तरीन के हम ख्याल रहनुमाओं का मनाने का टास्क गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर को सौंप दिया गया. चौधरी सरवर की हम ख्याल रहनुमाओं नज़ीर चौहान, ओन चौधरी और मलिक अमीन से मुलाकात. वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुद जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप से मिलने से इनकार कर दिया था. आपको अहम खबर दे रहे हैं कि चौधरी सरवर की हम ख्याल लोगों से मुलाकात हुई है. जहांगीर तरीन के हम ख्याल रहनुमाओं को मनाने का टास्क गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर को सौंप दिया गया. चौधरी सरवर की हम ख्याल रहनुमा नज़ीर चौहान, ओन चौधरी और मलिक अमीन से मुलाकात. वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुद जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप से मिलने से इनकार कर दिया था. आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत आज होगी. जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस असजिद गराल पर मुश्तमिल बेंच दरख्वास्त पर समाअत करेगा. आपको बता रहे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत पर समाअत आज होगी. जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस असजिद जावेद गराल पर मुश्तमिल बेंच दरख्वास्त पर समाअत करेगा. नाजरीन, लाहौर समेत मुल्क भर में 8 घंटे बाद ट्रैफिक का निज़ाम बहाल. तमाम मोटरवेज को भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया. मजहबी जमात के रहनुमाओं की गिरफ्तारी के बाद कारकुनों ने मुल्कीर एहतजाज करके मुल्क भर में ट्रैफिक जाम कर दिया था, जिसके बाद शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा. अहम खबर है, आपको बताएं कि लाहौर समेत मुल्क भर में 8 घंटे बाद ट्रैफिक का निज़ाम बहाल. तमाम मोटरवेज को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया. मजहबी जमात के रहनुमा की गिरफ्तारी के बाद कारकुनों ने मुल्कगीर एहतजाज करके मुल्क भर में ट्रैफिक जैम कर दिया था, जिसके बाद शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा. वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास आज होगा. विफाकी काबीना का इजलास 27 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया. इजलास में ज़ायरीन मैनेजमेंट पॉलिसी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की मंजूरी दी जाएगी. विफाकी काबीना इक़्तिसादी राबिता कमेटी के फैसलों की भी तौसीक करेगी. कौमी इकनॉमिक कौंसिल के माली साल 2019 और 20 के फैसलों की तौसीक भी की जाएगी. आपको बता रहे हैं कि विफाकी काबीना का अहम इजलास आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत होगा. विफाकी काबीना का इजलास का 27 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया. इजलास में ज़ायरीन मैनेजमेंट पॉलिसी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की मंजूरी दी जाएगी. विफाकी काबीना इक़्तिसादी राबिता कमेटी के फैसलों की भी तौसीक करेगी. कौमी इकनॉमिक कौंसिल के माली साल 2019 और 20 के फैसलों की भी तौसीक की जाएगी.
آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مشترکہ مفادات کونسل نے فوری طور پر مردم شماری کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ اجلاس کے دوران ہونے والے فیصلوں سے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کا کہنا تھا کہ 2017 کی مردم شماری میں بہت سے سوالیہ نشان ہیں۔ سوال اٹھائے جانا ملکی یکجہتی کے لیے اچھی چیز نہیں۔ مردم شماری پر اتفاق رائے ہونا چاہیے، انتظار کے بجائے فوری اگلی مردم شماری کرانی چاہیے۔ اگلے 6 سے 8 ہفتے کے اندر نئی مردم شماری کا فریم ورک طے کیا جائے گا۔ مشترکہ مفادات کی کونسل نے اتفاق کیا اس بات پہ، اور لیکن انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ پارلیمان نے معاملہ ریفر کیا تھا تو اس لیے یہ ہم پارلیمان کو بھیج دیتے ہیں۔ تو ظاہر ہے اس وقت وہ ایک سیاسی فیصلہ کیا گیا کہ اس پہ اوپر کوئی پوزیشن ہی نہ لی جائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے ایک تمام پارٹیوں نے مل کے ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ایک آئینی ترمیم پاس کی، جس کے تحت یہ فیصلہ ہوا کہ یہ جو سینسس کے ریزلٹس آئے ہیں اس کو ہم عبوری طور پر قبول کر لیتے ہیں، اور الیکشن جو ہے اس کی بنیاد پہ کرا دیا جائے۔ اور ڈیلیمیٹیشن اسی کی بنیاد پہ ہوئی تھی، الیکشن اس کے اوپر ہو گئے۔ اس کے بعد اس کے اوپر بڑی مشاورت چلتی رہی، بہت سارے صوبوں کے اس کے اوپر سوال بھی تھے، اعتراضات بھی اٹھائے گئے تھے۔ تو ہم چاہتے تھے کہ ایک اچھے طریقے سے ایک سیر حاصل اس کے اوپر بحث بھی ہو، اور جو اعتراضات ہیں ان کو غور سے دیکھا بھی جائے۔ پھر اس کے اوپر کابینہ کی ایک کمیٹی بھی بنا دی گئی، اور اس کابینہ کی کمیٹی نے بھی اپنی سفارشات مرتب کی۔ اب بات دہرانے کی ضروری یہ ہے کہ ہمیں ضرورت کیا ہے اس کے اوپر، یہ سینسس کی ضرورت کیا ہوتی ہے۔ اگر ہم آج نہ کرتے فیصلہ تو اسے کیا فرق پڑتا تھا، ملک و عوام کی زندگی میں کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک تو یہ سینسس بنتا ہے بنیاد الیکشنز کی، اور جو لیٹسٹ سینسس ہے اس کی بنیاد کے اوپر ڈیلیمیٹیشن حلقہ بندی کی جاتی ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر پھر الیکشن کرائے جاتے ہیں۔ اور جیسے میں نے کہا کہ 2018 کا جو الیکشن تھا وہ ایک خاص آئینی ترمیم کے ذریعے ایک دفعہ کی ایگزمپشن دی گئی تھی۔ بائی الیکشن اس کے تحت ہو سکتے ہیں پرانے، لیکن لوکل گورنمنٹ کے، مقامی حکومت کے جو الیکشن ہونے ہیں، جو کورٹ کا اس وقت بڑا اس کے اوپر انٹرسٹ بھی ہے، دلچسپی ہے، اور وہ ہیئرنگ بھی چل رہی ہے، شاید پرسوں بھی اس کی ہیئرنگ ہے۔ تو کورٹس بھی بار بار یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ اس کے اوپر حتمی فیصلہ کب ہوگا سینسس کے اوپر، تاکہ اس کی بنیاد کے اوپر الیکشن کرائے جا سکے۔ نون لیگ والے ٹارزن بننے کی کوشش کر رہے تھے، بلاول نے ان کی ہوا نکال دی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا طنز، کہا مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں ہونے چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان خوش قسمت ہے جنہیں اتنی نالائق اپوزیشن ملی، شو کوز نوٹس دینا بھی کسی کی تضحیک ہے۔ پی ڈی ایم دم توڑ چکی، کام تمام ہو چکا ہے، اب یہ آپس میں پھٹیں گے اور ان کے حالات اور برے ہوں گے۔ دوسری جانب رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو پی ڈی ایم کی طرف سے بھیجا گیا نوٹس نہیں پھاڑنا چاہیے تھا۔ بلاول کا عمل غیر جمہوری اور بچگانہ ہے۔ پیپلز پارٹی کو پی ڈی ایم سے الگ کرنا ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا۔ نوٹس پھاڑنا وقتی شہرت تو ہو سکتا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ نون لیگ پی ڈی ایم کو اوورٹیک نہیں کر رہی، فیصلے متفقہ طور پر ہوتے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو پی ڈی ایم کا نوٹس پھاڑا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی میچور حرکت نہیں ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب آپ ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، اور پی ڈی ایم میں وہ بطور سربراہ پیپلز پارٹی شرکت کرتے رہے ہیں۔ اگر وہ سمجھتے بھی ہیں کہ پی ڈی ایم کی طرف سے نوٹس جو ہے وہ مناسب نہیں تھا یا نوٹس نہیں بھیجا جانا چاہیے تھا، تو اس کا ایک اچھے طریقے سے جواب دیا جا سکتا تھا اور بیٹھ کے بات کی جا سکتی تھی، لیکن انہوں نے صرف ایک وقتی ستائش کے لیے جو عمل کیا ہے وہ عمل میری نظر میں مناسب نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ فیصلہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کی سربراہی میٹنگ میں ہوگا۔ اے این پی جو ہے وہ پی ڈی ایم چھوڑ چکی ہے۔ پیپلز پارٹی چھوڑ دے یا پیپلز پارٹی کو علیحدہ کر دیا جائے، اس کا فیصلہ پی ڈی ایم کی سربراہی میٹنگ میں ہوگا، اور جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے کے مطابق پی ایم ایل این جو ہے وہ عمل کرے گی۔ یہ بات قطعاً غلط ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ کوئی ٹیک اوور کرنا چاہتی ہے یا وہ پی ڈی ایم کے فیصلوں کے اوپر حاوی ہے۔ پی ڈی ایم میں تمام فیصلے کنسنسس سے ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے جتنے فیصلے ہوئے ہیں ان میں پیپلز پارٹی شامل رہی ہے۔
کنسنسس کے ساتھ فیصلے ہوئے ہیں اور استعفوں کا فیصلہ بھی ہے وہ جو بھی ہوگا یا ہوتا تو وہ کنسنسس کے ساتھ ہی ہوتا. لیکن پیپلز پارٹی نے جو لیڈر آف دی اپوزیشن کی جو پوزیشن حاصل کی ہے سینٹ میں وہ زیادتی کی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی تجربہ کار ٹیم کو خبر ہو کہ جن کے آپ نے پیٹ پاڑنا تھے انہوں نے تو آپ کے شوکوز نوٹس کو پھاڑ دیا. شہباز گل کا ٹویٹ کہا کہ آپ کا جعلی اعتماد دیکھیں, کل تک لاڑکانہ کراچی جا کر پیپلز پارٹی کی دہلیز پر جھکے ہوئے تھے, ان سے تعاون کی بھیک مانگ رہے تھے اور آج انہیں شوکوز نوٹس جاری کر کے پھاڑنے کے موقع دے رہے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ خورشید شاہ کہتے ہیں کوشش ہے پی ڈی ایم بحال رہے, اتحاد بنتے ٹوٹتے ہیں, پیپلز پارٹی ہمیشہ تنہا کھڑی رہی ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رہنما پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کی بانی جماعت پیپلز پارٹی ہے, پی ڈی ایم کو یہ حق نہیں کہ وہ پیپلز پارٹی کو شوکوز جاری کرے. وقت بتائے گا کہ کون کب پیپلز پارٹی میں آ رہا ہے. سیاست میں کوئی آخری دوست یا آخری دشمن نہیں ہوتا. ہر پولیٹیکل پارٹیز کا اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے, اپنی اپنی سیاست ہوتی ہے. زیادہ یہ بات پی ڈی ایم کے اندر اٹھانی چاہیے تھی. شوکاس نوٹس کسی ملازم کو دیا جاتا ہے, کسی سیاسی پارٹی کو نہیں دیا جاتا. یہ شاہد نے جلد بازی کی ہے, شاہد نے کی ہے یا پی ڈی ایم کے کہنے پہ کی ہے. پی ڈی ایم کا اصل بنیاد ڈالنے والی تو پیپلز پارٹی تھی. چلو اس کوئی فکر نہیں ہے, مقصد یہ ہے کہ اس میں جلد بازی نہیں ہوتی. اب اگر ہم یہ سوال پوچھتے کہ میاں نواز شریف کیوں گیا, ہم سے پوچھا, اپوزیشن سے پوچھا. سیاست میں یہ نہیں ہوتا کہ ایک پارٹی یا دوسری پارٹی بلکہ کسی بھی ایک پارٹی کو یا دوسری پارٹی کو اتحاد کو ڈیمیج پہنچایا جائے. میں آج بھی پر امید ہوں ایز اے پولیٹیشین کہ یہ اتحاد ٹوٹتے بھی ہیں بنتے بھی ہیں. دیکھیں پیپلز پارٹی کا ایک ویژن ہے جو دوسری پارٹی کا آئی ایم سوری نہیں ہے. ہمارا ویژن یہی تھا کہ ہم الیکشنز میں حصہ لیں, سینٹ میں حصہ لیں اور استعفائیں نہیں دیں. آپ نے دیکھا کہ الیکشن میں حصہ لیا, مسلم لیگ نون کا گراف کہاں تک چلا گیا. جو لاکھ جلسے کرتے وہ اپنی یہ طاقت نہیں دکھا سکتے تھے. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. رہیے ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ. خان کا اکنامک اینڈ سوشل کونسل فورم سے خطاب, کہا ترقی پذیر ملکوں کے لیے فوری طور پر ہنگامی مالیاتی ریلیف فراہم کیا جائے. ماحولیاتی آلودگی کم کرنے کے لیے قابل تجدید توانائی منصوبوں پر توجہ ہے. پاکستان ماحولیاتی تبدیلیوں کے پہلے 10 متاثرہ ملکوں میں شامل ہے. پاکستان نے 10 ارب درخت لگانے کا منصوبہ شروع کیا. It is a pleasure to make this opening statement at the Economic and Social Council's Financing for Development Forum under Pakistan's presidency. The deliberations of the forum this year are critical as the world battles the coronavirus and its massive socio-economic fallout. Pakistan contained the first 2 waves of the virus through a policy of smart lockdowns. We implemented an $8 billion relief package to support the poor and vulnerable and to keep our economy afloat at the same time. Now, unfortunately, we're facing the 3rd wave of the virus. Inshallah, we hope to defeat this. We need a lot of luck, like everyone does. The international community must ensure that the vaccine is available to everyone, everywhere, as soon as possible. If not, the virus will roam around and come back. Production of the vaccine must be ramped up. Patent and technology transfer restrictions should be waived to enable this. Vaccine nationalism
and export restrictions are deplorable, as is the use of the vaccine to advance. دوسری جانب مریم نواز کہتی ہیں کہ نون لیگ کی ڈسکا میں فتح ڈسکا بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے. نون لیگ نے ریاستی مشینری اور جعلی حکومت کا مقابلہ کیا. ہر فورم پر شکست کے بعد انہیں عوام کے میدان میں آنا پڑا. مریم نواز نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ ہے. نون لیگ کے خلاف دن رات پروپیگنڈا کیا گیا, دبانے اور ختم کرنے کی کوششیں کی گئیں. نیب کی بات ہے تو میں نیب اس میں کوئی شک نہیں ہے, کسی کو شبہ نہیں ہے کہ نیب ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ادارہ ہے جو عمران خان کے کہنے پر اس کے پولیٹیکل اپوننٹس پہ اٹیک کرتا ہے, اور جو پولیٹیکلی جن کا مقابلہ عمران خان نہیں کر سکتا ان کو وہ نیب جو ہے وہ ان کے پیچھے شروع ہو جاتی ہے. تو مجھے اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ لانگ مارچ کی ڈیٹ کیونکہ نزدیک آ رہی تھی اور اسی ڈیٹ کو یہ مجھے اریسٹ کرنا چاہتے تھے, لانگ مارچ سے ڈرتے تھے, اس لیے انہوں نے یہ مجھے اس پہ یہ کھولا انہوں نے انویسٹیگیشن. اور جب لانگ مارچ کا خطرہ ان کو لگا کہ ٹل گیا ہے تو وہ چیز اب ان کا اس طرح کا انٹرسٹ باقی نہیں رہا. لیکن اب نیب میں بھی نہ حکومت میں اتنی سخت ہے نہ نیب میں اتنی سخت ہے, ان کی حکومت بھی ختم ہو رہی ہے, ان کی طاقت بھی ختم ہو رہی ہے, ان کی جو اخلاقی سٹینڈنگ تھی وہ تو پہلے کبھی تھی ہی نہیں, اس لیے ان کے ہتھ کنڈوں پہ اب کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں. ڈسکا کے عوام کو دل کی گہرائیوں سے نہ صرف مبارکباد دینا چاہتی ہوں بلکہ شاباش دینا چاہتی ہوں کہ انہوں نے نہ صرف اپنے ووٹ پر پہرا دیا, ووٹ دیا اس پر پہرا دیا, بلکہ ان ووٹ چوروں کے حلق سے انہوں نے وہ سیٹ واپس نکلوائی اور آٹا چوروں, چینی چوروں, گیس چوروں, بجلی چوروں, ووٹ چوروں کا احتساب کیا. اور ڈسکا کی جو یہ فتح ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, وہ صرف ایک ڈسکا کی فتح نہیں ہے, وہ بہت بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے. دوسری جانب جاتی عمرہ اراضی کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو مریم نواز کی گرفتاری سے 10 روز قبل آگاہ کرنے کا حکم جاری کر دیا. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے جاتی عمرہ اراضی کیس میں عبوری ضمانت کی درخواست پر سماعت کی. مریم نواز نے اپنا موقف دیا کہ حکومت کے دباؤ پر نیب درخواست گزار کو گرفتار کرنا چاہتا ہے. انکوائری میں شامل تفتیش ہونا چاہتی ہوں مگر گرفتاری کا خدشہ ہے. عدالت سے استدعا ہے کہ درخواست گزار کو عبوری ضمانت دی جائے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی مشکلات میں مزید اضافہ. نیب راولپنڈی میں شہباز شریف کے خلاف ایک اور کیس کھل گیا. شہباز شریف ایک بار پھر نیب میں پھنس گئے. نیب راولپنڈی میں شہباز شریف کے خلاف ایک اور کیس کھل گیا. نیب راولپنڈی نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کو نئے کیس میں شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کر لیا. نیب کی جانب سے طلعت مسعود کی بطور سربراہ پنجاب کوآپریٹو بینک تعیناتی کیس میں شہباز شریف کو شامل تفتیش کیا گیا ہے. نیب کی 2 رکنی ٹیم کل دن 11 بجے کوٹ لکھپت جیل جائے گی. احتساب عدالت لاہور سے اس ضمن میں اجازت بھی کر لی گئی. نئے کیس میں شہباز شریف سے تفتیش کرنے والی ٹیم میں حماد حسن اور عبد الماجد شامل ہوں گے. شہباز شریف کہتے ہیں کہ حکومت کے گھر جانے کے دن قریب ہیں. حکمرانوں کے پاس اقتدار میں رہنے کا کوئی جواز نہیں. صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف نے کہا مہنگائی, بے روزگاری اور غربت سے تنگ عوام نے ڈسکا میں اپنا فیصلہ دے دیا ہے. ڈسکا کی عوام نے بہادری کے ساتھ اپنے حق کے رائے دہی کا دفاع کیا. ڈسکا الیکشن حکومت کے خلاف ریفرنڈم ثابت ہوا. مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز کہتے ہیں حکومتی جماعت کا تمام ضمنی انتخابات ہار جانا عوام کی طرف سے ایک واضح پیغام ہے کہ گھر جاؤ. حمزہ شہباز نے ایک بیان میں کہا مہنگائی, بے روزگاری اور غربت سے تنگ عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا اور حکمرانوں کے پاس اقتدار میں رہنے کا کوئی جواز نہیں. ڈسکا الیکشن عمران نیازی حکومت کے خلاف ریفرنڈم ثابت ہوا. حمزہ شہباز کا کہنا تھا حکومت کے گھر جانے کے دن قریب ہیں. ان کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف ہر فورم پر لڑیں گے.
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि एनसीओसी ने कोरोना सूरत हाल पर पहले से जारी इकदामात को 2 से 3 रोज मजीद मॉनिटर करने का फैसला कर लिया। मॉनिटरिंग के नताइज की रोशनी में दोबारा इजलास बुलाकर फैसले किए जाएंगे। विफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत एनसीओसी इजलास में कोरोना की सूरत हाल पर मुशावरत की गई। 15% से जायद मस्बत केसेस वाले शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन की तजवीज़ मंजूर न हो सकी। एनसीओसी ने सूबों को कोरोना एसओपीज पर मजीद सख्ती करने की हिदायत जारी कर दी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पंजाब में कोरोना के मरीजों की बड़ी तादाद की वेंटिलेटर्स पर मुंतकली। सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर्स कम पड़ गए। मजीद 100 वेंटिलेटर्स मंगवा लिए गए। 50 लाहौर के अस्पतालों में फराहम किए जाएंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि लाहौर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 19% तक पहुंच चुकी है। आपको बता रहे हैं कि लाहौर में कोरोना केसेस खतरनाक हद तक फैल चुके हैं। पंजाब में कोरोना की मरीजों की तादाद बढ़ चुकी है। वेंटिलेटर्स पर मुंतकली की तादाद इस वक्त ज्यादा हो चुकी है। सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर्स कम पड़ गए। मजीद 100 वेंटिलेटर्स मंगवा लिए गए। 50 लाहौर के अस्पतालों में फराहम किए जाएंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि लाहौर में कोरोना की मस्बत केसेस की शरह 19% तक पहुंच चुकी है। दूसरी जानिब वजीर आजम के मुआविन खसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने रमजान में कोरोना के फैलाव को कम करने के लिए उलमा से किरदार अदा करने की अपील कर दी। इस्लामाबाद में मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर से निमटने के लिए एसओपीज के तहत एहतियात जरूरी है, क्योंकि तशवीशनाक हालत वाले मरीजों की तादाद बढ़ रही है। मास्क का इस्तेमाल इस वक्त 5% भी नहीं है। आलमी इदारा सेहत ने कहा कि कोरोना वैक्सीन लगवाने के बाद भी एहतियाती तदाबीर को छोड़ना कोरोना के फैलाव का सबब बन रहा है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना केसेस और अमवात में इजाफा वैक्सीन को निजात दहिंदा समझने के बाइस हो रहा है। कोरोना केसेस में इजाफे की कई वजूहात हैं, जिनमें वायरस की नई इकसाम, हिफाजती इकदाम पर अमल न करना और लॉकडाउन के खात्मे के बाद मामूल की जिंदगी की जानेब वापस लौटने जैसी गलत फहमियाँ शामिल हैं। WHO की तर्जमान मार्गरेट हैरिस के बकौल वबा में इजाफे की एक और वजह यह गलत तासुर भी है कि वैक्सीन आने के बाद अब यह वबा खत्म हो जाएगी और लोग इसी गलत फहमी का शिकार हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोरोना वैक्सीन की तीसरी लहर से बचाव के लिए मामूल के तमाम केसेस मौखर करने के फैसले में 16 मई तक तौसी कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की हिदायत पर नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके मुताबिक मामूल के तमाम केसेस मौखर करने के फैसले में 16 मई तक तौसी कर दी गई है, जिसके बाद 16 मई तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामूल के केसेस पर समाअत नहीं होगी। नोटिफिकेशन में कहा गया कि 16 मई तक सिर्फ अहम नौयत के केसेस की समाअत होगी, जिसमें जमानत, हुक्म इम्तना और हकीकी हंगामी नौयत के केसेस पर समाअत होगी, जबकि अहम मुकदमा चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की मंजूरी से समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि महराब व मिंबर की अमीन अवाम को कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद की तलकीन करें। उलमा और मशाइख अपने हल्का असर में मास्क पहनने और वैक्सीनेशन कराने की तरगीब दें। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से उलमा कराम और मशाइख उज़ाम ने मुलाकात की। इस मौके पर विफाकी वजीर मजहबी अमूर पीर नूरुल हक कादरी, सूबाई वजीर कानून राजा बशारत और वजीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन भी मौजूद थे। उस्मान बुज़दार का कहना था कि हेल्थ सिस्टम पर कोरोना की वजह से दबाव बढ़ रहा है, लेकिन अवामी सतह पर अमल दरामद तसल्ली बख्श नहीं। जान बचाना फ़र्ज है। मास्क पहनने और समाजी फासले इख्तियार करने से जान बचाई जा सकती है। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की मुलाकात। उस्मान बुज़दार कहते हैं कि रावलपिंडी के शहरियों के लिए नाला लई एक्सप्रेस पर प्रोजेक्ट गेम चेंजर साबित होगा। वज़ीर आला बुज़दार और वज़ीर दाखिला शेख रशीद की मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी और सियासी अमूर पर तबादला ख्याल करते हुए पंजाब में अमन व अमान की सूरत हाल का भी जायजा लिया गया। रावलपिंडी के तरक्याती मंसूबे भी ज़ेर गौर आए। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने वकारुन्निसा पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने पर इत्तफाक किया और भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई।
کہا راولپنڈی کے ترقیاتی منصوبوں کو جلد از جلد پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہیں۔ وفاقی وزیر شیخ رشید نے کہا کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے حکومت پنجاب قابل قدر کاوشیں کر رہی ہے۔ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بزدار حکومت کے اقدامات قابل تحسین ہیں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا کوئی مستقبل نہیں، نون لیگ احتجاجی سیاست سے باہر نکلے اور پیپلز پارٹی جیسی سیاست کرے۔ فواد چودھری نے ایک بیان میں کہا کہ پیپلز پارٹی کا پی ڈی ایم کے ساتھ چلنا مشکل ہے، اپوزیشن کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اپنے اپنے راستے پر چلیں گے۔ اپوزیشن کو متعدد بار اصلاحات کی دعوت دے چکے، استعفوں کی سیاست کا دور گزر چکا ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ وزیر اعظم نے اسپیکر قومی اسمبلی کو الیکٹورل ریفارمز کے لیے خط لکھا ہے، ہم تو اپوزیشن کی تجاویز کا انتظار کر رہے ہیں، اصلاحات کی تحریک سے عوام کو فائدہ ہوگا، آئیے استعفوں کی بجائے اصلاحات کرتے ہیں۔ سینیٹر فیصل جاوید کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین کی پی ٹی آئی کے لیے خدمات قابل قدر ہیں، وہ الزامات کا جواب دینے عدالت جاتے ہیں۔ اپنے ایک بیان میں سینیٹر فیصل جاوید کا کہنا تھا کہ انتخابات میں ایک طرفہ جیت دوسری جانب ہار ہوتی ہے، ڈسکا میں ہمیشہ سے نون لیگ ہی جیتتی آئی ہے۔ فیصل جاوید نے کہا کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے رمضان المبارک میں شہریوں کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا، کابینہ میں رد و بدل مسئلہ نہیں، یہ وزیر اعظم کا استحقاق ہے۔ عدالتوں سے کیسز کے فیصلے آنے چاہیے اور انصاف کے عمل میں تیزی ہونی چاہیے۔